الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أُفٍّ لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. كهدات ہو کہ جتنے دورے دورانے ہو میرے لاسے پر دورانے میرے آقا کی راستہ مرانا کرے. هر کس که شنید گشت سرمست. وهذا ما توارثه الشيعة الاثنى عشرية من أسلافهم البويهيين الذين كانوا طيلة أيامهم ببغداد في اليوم العاشر من المحرم يغلقون الأسواق ويقيمون النائحة على الحسين رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وتخرج النساء منتشرات الشعور يلطمن في الأسواق، وهم الذين أحدثوا عيد الغدير وتابعهم الاثنى عشرية على ذلك. ایک شیعہ مفسر لکھتا ہے ایک دن علی عمر اور ابو بکر سے ناراض ہو گئے، درہ اٹھایا اور زمین پہ مارا، مدینے میں سلسلہ آ گیا، ایک درہ پڑنے سے زمین پہ سلسلہ آ گیا. ابو بکر کے پاس دوڑتے ہوئے عمر آئے، کہا کیا ہوا، سلسلہ کیوں آیا؟ کہا علی ناراض ہے. بھاگے بھاگے گئے علی، مدینہ تو رسول برباد ہو جائے گا، اللہ کے لیے اس زلزلے کو روکو. علی نے دوبارہ درہ مارا، زمین پہ سکون آ گیا. اذا زلزلت الارض زلزالها. سبحان اللہ والحمد لله ولا من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ عز و جل کی طرف سے بھیجے ہوئے آخری رسول، شریعت اسلامیہ آخری شریعت،
اور یہ امت اسلام آخری امت ہے. مالک نے اس نبی کو بھیجا کیوں, اس شریعت کو اتارا کیوں, جس کو قرآن حکیم کی ان آیات میں اس کے مقصد کو مالک بیان فرماتا ہے, هو الذی ارسل رسولہ, اس رسول کو بھیجنے والا اللہ حق کے ساتھ, تاکہ یہ شریعت, یہ اسلام, یہ دین سارے ادیان پر غالب آ جائے. مشرک کو تکلیف ہوتی ہے تو ہوتی رہے, لیکن اللہ اس اسلام کو ہر دین پہ غالب کر کے چھوڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ اللہ عز و جل نے اہل شرک, اہل کفر کی کوششوں کا بھی ذکر کیا. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم, اسلام کو پھلتا پھولتا دیکھ کر ٹھنڈے پیٹ کبھی کافر برداشت نہیں کر سکتا, کبھی مشرک توحید کی پھیلتی ہوئی دعوت کو دیکھ کر آرام کی نیند نہیں سو سکتا. یہ ہمیشہ سے یہی چاہتے ہیں, اپنی پھونکوں سے توحید کے چراغ کو بجھا ڈالے. یہ کوشش کرتے رہے. اللہ کا فیصلہ کیا ہے کہ اللہ عز و جل نے اس نور کی تکمیل کر کے رہنی ہے. وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ, کافروں کو جتنا بھی دکھ ہو, ان کو جتنی بھی تکلیف ہو, یہ اسلام جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرزمین مکہ پر پیش کرتے ہیں, اہل مکہ کو اس کی دعوت دیتے ہیں, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم, عرب و عجم کی سرداری ملے گی, دنیا میں عزت ملے گی, آخرت میں جنت ملے گی. یہ اسلام پھیلتا ہے, یہ اسلام پھولتا ہے, یہ اسلام جزیرہ عرب کو منور کرتا ہے. تو اسلام کے سب سے بڑے دشمن یہودی برداشت نہیں کر سکتے, اور خاص طور پہ جب اسلام کے ماننے والے ان کے آخری قلعے پر زور دیتے ہیں, وار کرتے ہیں اور اس کو پاش پاش کرتے ہیں, خیبر کو فتح کرتے ہیں, یہودیت اپنے رنگ بدل لیتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا, کل جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے, اس کے رسول سے محبت کرتا ہے, اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتا ہے. حضرت علی کے ہاتھ میں جھنڈا دیتے ہیں, حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضا جھنڈے کو لے کر نکلتے ہیں. چند قدم چلنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں, اے اللہ کے پیارے حبیب, میں کس بنیاد پہ جنگ کروں, کس بیس پہ لڑائی کروں؟ آپ نے کہا, علی ان کو پہلے دعوت دینا لا الہ الا اللہ کی دعوت. اگر ایک بندہ تیری دعوت سے کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو جاتا ہے, تیرے لیے سرخ اونٹوں سے زیادہ قیمتی ہے. یہودیت نے دیکھا کہ اب ہم جہاد کے میدان میں, تلوار کے میدان میں اسلام کے فرزندوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے, نیا رنگ بدلتے ہیں. عبداللہ ابن سبا یہودی, منہج الصادقین شیعوں کی کتاب, اس کے اندر باقاعدہ یہ روایت حضرت جعفر سے موجود ہے, ان کی طرف نسبت کر کے انہوں نے کہا کہ ہماری سابقہ روایات جو سند کے اعتبار سے متواتر کے درجے تک پہنچی ہوئی, اس سے یہ خبر ملتی ہے کہ عبداللہ ابن سبا یہودی تھا, اور یہودی ہوتے ہوئے یوشع بن نون کے بارے میں غلو کیا کرتا تھا. پھر اس نے اسلام کا چولا پہنا, اسلام کا چولا پہننے کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضا کی ذات کے اندر وہی غلو کا نعرہ لگایا کہ علی علی نہیں ہے, علی الہ ہے. آج بھی آپ نے انڈیا پاکستان کے درباروں پر, مزاروں پر, بسوں کے اندر یہ قوالی سنی ہوگی, دما دم مس کے اندر علی کا پہلا نمبر, علی دم دم کے اندر
ہم کہتے ہیں کہ ہمیں مارا گیا جہنم کے اندر, دھماکہ مست کے اندر علی کا پہلا نمبر, علی دم دم کے اندر. دم کہتے ہیں زی روح کو, ان کا عقیدہ ہے کہ اللہ علی میں حضور کرتا ہے اور علی پھر پوری انسانیت میں, پوری کائنات میں ہر روح کے اندر علی حلول کرتے ہیں. اب ہر دم کے اندر کوئی جی رہا ہے تو وہ علی کے صدقے جی رہا ہے. عبداللہ ابن سبا یہودی کی جماعت آل علی سے, آل رسول سے خیبر کی فتح کا بدلہ لینے کے لیے چولا پہن کر اسلام کا مسلمانوں کی توحید پہ وار کرتے ہوئے ان کے ہاتھوں سے توحید چھین کر یہ گندا عقیدہ پیش کرتی ہے کہ علی علی نہیں ہے. آپ نے سنا نہیں ذاکروں کی مجلس کو, توبہ توبہ توبہ, علی نور خدا اکھنے ہا, نہ خدا نہ خدا تو جدا اکھنے ہا, نہ علی خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے, پھر کیا بنا ہے؟ اللہ تو علی کے بارے میں کہتا ہے وہ بندہ ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی کے بارے میں کہتے ہیں کل اس کو جھنڈا دوں گا جس سے اللہ محبت کرتا ہے, رسول محبت کرتا ہے. علی انسان ہے, علی بندہ ہے, علی فاطمہ کا شوہر ہے, علی محمد کا داماد ہے, علی خلیفہ راشد ہے رضی اللہ عنہ وارضاہ. علی کی محبت ایمان کا جز ہے, لیکن علی کو علی مانتے ہیں, علی کو الہ نہیں مانتے. یہ عبداللہ ابن سبا نے سب سے پہلے مسلمانوں کی عقیدہ توحید پہ وار کرتے ہوئے یہ شرک پھیلایا. اور جب حضرت علی کو اطلاع ہوئی, عبداللہ ابن سبا یہودی کی جماعت کو حضرت علی نے آگ کے اندر زندہ چڑھا ڈالا. اور یہ اتنے بڑے کافر تھے, آگ میں جل رہے تھے اور زبان سے کہہ رہے تھے دیکھو ہم نہ کہتے تھے کہ علی علی نہیں بلکہ علی الہ ہے, کیونکہ آگ کا عذاب تو الہ ہی دیا کرتا ہے. پھر حضرت علی پر حضرت عثمان کی شہادت کے بعد, اور عثمان پر لشکر کشی کرنے والا بھی عبداللہ ابن سبا کا یہی ٹولا جس نے پوری پلاننگ کی شہادت عثمان کے بعد حضرت علی کے گرد اتنا شدید گھیراؤ کیا, علی کو مجبور کرتے ہیں, حضرت علی کا مرکز مدینے سے اٹھا کر کوفہ میں منتقل کرا دیتے ہیں. اور بالآخر علی رضی اللہ عنہ اپنے انہی شیعوں کے ہاتھوں شہید ہو جاتے ہیں. شہادت علی کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ خلافت پر بیٹھتے ہیں, حضرت حسن خلافت سنبھالتے ہیں اور اپنے شیعوں کے حالات کو دیکھتے ہیں, مجبور ہو کر ان کے نزدیک یہ امیر المومنین, حضرت حسن کو امیر المومنین نہیں کہتے, وہ ذکر آئے گا آگے, کہتے ہیں تو نے مومنوں کو ذلیل کروایا کیونکہ تو نے اہل بیت کی حکومت بنو امیہ کے شخص معاویہ کے ہاتھ میں دے دی. اور یہ محمد رسول اللہ نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, میرا یہ بیٹا حسن سردار ہے, مسلمانوں کی دو جماعتوں کے درمیان حسن صلح کروائے گا. حضرت حسن رضی اللہ عنہ وارضاہ, یاد رکھنا اپنے امام, اپنے آقا, اپنے قائد, اپنے نبی کی بات کو, کن کی دو جماعتیں؟ مسلمانوں کی دو جماعتیں. حضرت حسن امیر معاویہ رضی اللہ عنہ وارضاہ سے صلح کرتے ہیں, کوفہ کی جامع مسجد میں بلاتے ہیں, منبر علی کو منگواتے ہیں, حضرت معاویہ کو علی کے منبر پہ بٹھاتے ہیں, خود قدموں میں بیٹھتے ہیں, معاویہ سے کہتے ہیں ہاتھ کو آگے کرو, اپنے ہاتھ کو معاویہ کے ہاتھ پہ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں میں تجھے امیر المومنین مانتا ہوں, میں تیرے ہاتھ میں بیعت کرتا ہوں, میں تجھے خلیفہ المسلمین مانتا ہوں. یہ کہنے کے بعد حضرت حسین کی طرف دیکھتے ہیں, کہتے ہیں قم یا حسین رضی اللہ عنہ وارضاہ. حسین کھڑے ہو, معاویہ کے ہاتھ میں ہاتھ دو, اس کو اپنا امیر مانو جس کو حسن نے امیر مانا, اس کو اپنا خلیفہ مانو جس کو حسن نے اپنا خلیفہ مانا. حضرت حسین رضی اللہ عنہ وارضاہ حضرت معاویہ کے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں. حضرت حسن کی فوجوں کا کمانڈر ان چیف اس کو کہتے ہیں تو بھی کھڑا ہو,
اور امیر معاویہ کے ہاتھ پہ بیعت کر لی. اب آئیے ساتھ ساتھ آپ کے سامنے شیعہ کے عقائد ٹیلی کرتا جاؤں. ان کا عقیدہ ہے جس کو نعمت اللہ الجزائری بھی لکھتا ہے, ملا باقر مجلسی بھی لکھتا ہے, کہ امام وہاں سے پانی پیتا ہے جہاں سے نبی پیتا ہے. امام ما کان وما یکون کا عالم ہوتا ہے, امام معصوم ہوتا ہے, امام سے غلطی کا تصور نہیں ہوتا. امام بھی نبی بھی معصوم ہے, امام بھی معصوم ہے. اور جب امام پر کوئی ضرورت آتی ہے جیسے نبی پر وحی اترتی تھی, ایسے ہمارے امام پر بھی وحی اترتی ہے. اس عقیدے کو سامنے رکھنا. اور ذرا حضرت حسن کے خلافت سے دستبردار ہو کر ہاتھ معاویہ کے ہاتھ میں دینے کے واقعے کو سامنے رکھ کر ذرا مقابلہ تو کرنا. آج کی شیعت حضرت امیر معاویہ پر کفر کا فتویٰ لگاتی ہے. وہ دوں گا آپ کو حوالہ, ان کی کتابوں سے دوں گا. اس کو جہنمی کا لقب دیتی ہے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, نقل کفر کفر مباشت. تو ذرا بتاؤ, جس معاویہ پر تم کفر کے فتوے لگا رہے ہو, تمہارا امام معصوم ثانی اور امام معصوم ثالث اس کو اپنا امام مانتا ہے, خلیفہ مانتا ہے, اپنا آئیڈیل مانتا ہے, رہبر مانتا ہے, رہنما مانتا ہے, تم حق پر ہو یا امام معصوم ثانی اور ثالث حق پر ہے؟ اور پھر ایک شیعہ اٹھتا ہے, تذکرۃ المعصومین یہ ہمارے ہاتھ کے اندر ہے, جس کا رائٹر ہے سید علی نقی جونپوری, اس کو شائع کیا ہے ولی الاثر ٹرسٹ ضلع جھن نے, اس کا صفحہ نمبر ہے 141. اور یاد رکھنا, اللہ کی توفیق سے آج کی پوری مجلس کے اندر سنیت کی کسی کتاب کا حوالہ نہیں دوں گا, جو کہوں گا ان کی کتابوں سے, کتابیں ان کی ہوں گی, عقیدہ ہمارا ہوگا. صفحہ 141 پہ کہتے ہیں, ایک شیعہ نے حضرت حسن سے کہا, تم نے ہمارے شیعوں کو, ہم شیعوں کو ذلیل کر دیا. آپ نے عرض کی, میں نے کیسے ذلیل کیا؟ کہا, ایسے کہ آپ نے حکومت معاویہ کے حوالے کر دی, معاویہ کے ہاتھ میں حکومت دی, اس لیے آپ نے ہمیں ذلیل کیا. حضرت حسن کا جواب, سید علی جونپوری شیعہ رائٹر تذکرۃ المعصومین کے اندر صفحہ 141 پہ کیا دیتا ہے, کہ حسن نے کہا, قسم بخدا میں نے یہ اپنی خواہش اور رغبت سے ایسا نہیں کیا, بلکہ میں نے دیکھ لیا میرے شیعوں میں میری نصرت اور مددگاری کرنے والا کوئی ایک بھی نہیں تھا. تم ہمیں بلانے والے, تم ہمارے ہاتھ میں بیعت کرنے والے, لیکن میدان جنگ میں نہ تم نے میری مدد کی, نہ نصرت کی, نہ میرا ساتھ دیا, اس لیے مجبور ہو کر میں نے اہل کوفہ کو پہچان لیا. اس سے اہل کوفہ سے بڑے فسادی کوئی نہیں, ان کی اصلاح دشوار ہے, ان کے اندر وفا نہیں ہے, ان کے قول و عمل کا ٹھکانہ نہیں ہے, ان کا ظاہر و باطن یکساں نہیں ہے, اس لیے یہ تلواریں آ کر کہتے ہیں ہم آپ کے شیعہ ہیں, آپ کے ہاتھ پر بیعت کر چکے ہیں, آپ سے محبت کرتے ہیں, اور ان کی تلواریں ہمیں قتل کرنے کے لیے برہنہ رہتی ہیں. حضرت حسن رضی اللہ عنہ وارضا اپنے شیعوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں بلایا, انہوں نے ہماری محبت کا صرف چولہا پہنا, لیکن وقت پڑنے پہ کبھی ہمارا ساتھ نہیں دیا. حضرت حسن فوت ہو جاتے ہیں, اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ حسن کو زہر کوفے کی ایک شیعہ لڑکی دیتی ہے, جعفہ اس کا نام ہے. علی کو شہید کرنے والا یہی, حسن کو زہر دے کر مارنے والا یہی. اور جب حضرت حسن ان کی وفات کے بعد یہ ہمارے ہاتھ کے اندر تذکرۃ الاطہار شیخ مفید کی کتاب اور ارشاد کا, کتاب الارشاد شیعوں کی, علامہ شیخ مفید شیعوں کا, شائع کیا امامیہ کتب خانہ لاہور میں, اور اس کا صفحہ نمبر 247 ہے. 247 میں وہ لکھتے ہیں, لما مات الحسن, جب حضرت حسن فوت ہوئے, تحرکت الشیعہ بالعراق, عراق کے شیعوں نے
دوبارہ سر اٹھانا شروع کیا اور حضرت حسین کو خط لکھا، کتاب بھی تمہاری، مولوی بھی تمہارا، شیخ بھی تمہارا، مکتبہ بھی تمہارا، پریس بھی تمہارا، سیاہی بھی تمہاری، چہرہ بھی تمہارا۔ خط لکھ کر کہتے ہیں حضرت حسین کو کہ حضرت حسن نے معاویہ کی بیعت کی تھی، اب معاویہ کی بیعت کرنے والے حسن تو فوت ہو گئے، اے امام حسین علیہ السلام آپ معاویہ سے اپنی بیعت کو توڑ دیں۔ حضرت حسین کوفے کے شیعوں کو جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں میرے اور معاویہ کے درمیان ایک عہد و پیمان ہے، اس مدت ختم ہونے سے پہلے میرے لیے معاویہ کی بیعت کو توڑنا جائز نہیں ہے۔ اگر معاویہ مسلمان نہ تھے بقول تمہارے، اگر معاویہ نعوذ باللہ ظالم تھے، فاسق تھے، مسلمانوں کے بیت المال کو انہوں نے ماں کا دودھ سمجھ رکھا تھا، جیسے مودودی بھی اپنی کتاب خلافت و ملوکیت کے اندر یہ لکھ کر گیا علیہ من اللہ ما یستحق، کہ معاویہ نے مسلمانوں کے بیت المال کو اپنی ماں کا دودھ سمجھ لیا تھا، بانٹا، رشتہ داروں میں بانٹا، جیسے چاہا استعمال کیا۔ اگر معاویہ کے اندر اتنی برائیاں تھیں تو بتاؤ جو اس ظالم فاسق کے کافر کے ہاتھ پر بیعت کرتا تھا وہ مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ حضرت حسین جواب میں لکھتے ہیں معاویہ اور میرے درمیان عہد و پیمان ہے، بیعت ہے، اور میں معاویہ کی بیعت توڑنا جائز نہیں سمجھتا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کو کے خلاف حسین کو شیعوں نے ابھارا، لیکن حسین نے جواب دیا کہ معاویہ میرا امیر ہے، میرا خلیفہ ہے، میرا رہبر ہے، میرا رہنما ہے، میرے اور اس کے درمیان عقد ہے، بیعت ہے، جس کو توڑنا میں جائز نہیں سمجھتا۔ حضرت معاویہ فوت ہو جاتے ہیں۔ وفات معاویہ کے بعد پھر کوفے کے شیعہ دوبارہ خط لکھتے ہیں، یہ ہمارے ہاتھ میں احسن المقال ترجمہ ہے منتہى الاعمال کا، رائٹر ہے شیخ عباس قمی، ترجمہ کیا سید صفدر حسین نجفی نے، شائع کیا امامیہ کتب خانہ حیدر روڈ اسلام پورا لاہور میں، اس کے سوا 358 کے اوپر، 398 کے اوپر اس بات کو نقل کرتے ہیں کہ جب حضرت معاویہ فوت ہو گئے تو فوت ہونے کے بعد پھر دوبارہ خط لکھا اور خط لکھ کر کہا اے امیر المومنین معاویہ تو فوت ہو چکے ہیں، اب خط آنے شروع ہو رہے ہیں، ایک ایک کا نام لے کر حضرت حسین ان خطوں کو اپنے پاس رکھتے ہیں کہ آپ نے معاویہ کی بیعت کی تھی، اب معاویہ فوت ہو چکا ہے، معاویہ کے فوت ہونے پر ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں۔ شیخ عباس قمی رائٹر ہے، احسن النقال کتاب کا نام ہے، امامیہ کتب خانہ اس کو چھاپتا ہے کہ ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کوفے میں تشریف لے آؤ اور آپ نے یزید کی ولی عہدی کی جو بیعت کی تھی وہ توڑ دو۔ سوچئے ان ذاکروں کے قول کے مطابق نعوذ باللہ اگر یزید شرابی تھا، یزید زانی تھا، یزید پلید تھا، یزید کافر تھا، سنا نہیں آپ نے؟ آج کل کے ٹیلی ویژن کو کھول کے سنیے کیا کہتے ہیں، قتل حسین دراصل مرگے یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، یزید ایسا تھا، یزید ویسا تھا۔ اگر یزید ایسا تھا تو حسین نے 10 سال تک اس یزید کی ولی عہدی کی بیعت کیوں کی تھی؟ امام معصوم کا بندی نہیں کرتا، امام معصوم تو وہاں سے پیتا ہے جہاں سے نبی پیتے ہیں، امام معصوم پر تو فرشتہ نازل ہوتا ہے، تو اس امام معصوم نے یعنی شرابی قاتل جواری کے ہاتھ پر بیعت کیوں کی؟ خطوط لکھتے ہیں اور یہ تذکرہ الاطہار کتاب الارشاد شیخ مفید کی، اس کا صفحہ نمبر 282 ہے، اس 282 پر بھی انہی خطوط کا ذکر، شیخ مفید جو شیعوں کا شیخ ہے، کتاب بھی شیعوں کی، چھاپنے والے بھی بولو کہ حضرت حسین کوفیوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں میں تمہارے پاس اپنی مرضی سے نہیں آیا، تم نے مجھے خط بھیجے،
تم نے مجھے خطوط لکھے, تم نے میرے پاس ایلچی بھیجے اور کہا کہ ہمارا کوئی امام نہیں, ہمارا کوئی رہنما نہیں, آپ آئیے اور آپ آ کر ہمارے خلیفہ بن جائیے. حضرت حسین اپنے ایک ساتھی عقبہ بن سمعان سے کہتے ہیں وہ دو تھیلے لے کر آؤ جو کوفیوں کے خطوں سے بھرے ہوئے ہیں, اور ان کے خطوں کو ان کے سامنے کھول کر پڑھتے ہیں. کیا تم نے مجھے نہیں بلایا؟ کوفے کے شیعہ خطوط لکھتے ہیں. حضرت حسین حالات جاننے کے لیے مسلم بن عقیل کو روانہ کرتے ہیں. ایک ایک عقیدہ سامنے رکھیے اور مقابلہ کیجیے ہر عقیدے کا. میں نے آپ کو ملا باقر مدرسی کے حوالے سے شیعوں کا یہ عقیدہ سنایا کہ ہمارے ایمان کو علم غیب ہوتا ہے. ما کان وما یکون, جو ہو گیا اس کا بھی پتا ہے اور جو ہونے والا ہے اس کا بھی پتا ہے. جس ایمان کو اتنا علم غیب ہے, بلکہ جعفر سادی کے نام جھوٹ کی روایت بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا جو مردوں کی پشتوں میں ان کی اولاد ہے اور جو ماں کے پیٹوں میں ارحام کے اندر ان کی اولاد ہے, امام معصوم کو ان کا پورا علم ہوتا ہے. اب جس کو اتنا علم ہوتا ہے اس کو مسلم عقیل کو کوفہ روانہ کرنے کی کیا ضرورت پڑی تھی؟ جو عالم الغیب ہے, جس کے لیے فرشتہ نازل ہوتا ہے. اور ملا باقر مدرسی لکھتا ہے کہ فرشتہ بھی کیسا, اعظم من جبرائیل, وہ فرشتہ مقام اور مرتبے میں جبرائیل سے زیادہ بڑا ہوتا ہے جو ہمارے ایمان پہ وحی لے کر آتا ہے. تو مسلم بن عقیل کو حالات دیکھنے کے لیے حسین کیوں بھیج رہے؟ تمہارا عقیدہ, تمہاری کتاب کہ مسلم بن عقیل کو حضرت حسین نے بھیجا. کتاب الارشاد شیخ مفید کی صفحہ نمبر 262 262 پر لکھتے ہیں مسلم بن عقیل کوفے میں پہنچے حضرت حسین کے سفیر بن کے. اب آئیے ذرا سنیے, سنی تاریخ سے نہیں, سنی کتاب سے نہیں, انہی کی کتاب سے, انہی کا مذہب اور ان کا سلوک حسین سے پہلے سفیر حسین کے ساتھ کیا ہے. صفحہ 262 ہے. مسلم بن عقیل کوفے کے لیے روانہ ہوتے ہیں, پہنچتے ہیں 30,000 کوفی 1,00,000 تلواریں لا کر مسلم بن عقیل کے قدموں میں رکھ دیتے ہیں. لیکن آپ نے سنا ہے نا, کوفی لا یوفی, ٹھنڈی ہوا کوفے سے کبھی چلی نہیں. اسلام کے لیے خیر کی خبر کبھی کوفے سے نہیں آئی. کوفے سے ہمیشہ تیر کھا کر دیکھا جو کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہوئی. اسلام پر وار کرنے والے یہ کوفی مسلم بن عقیل پہنچتے ہیں, 30,000 کوفیوں کا مجمع سامنے ہے اور حسین کے لیے مرنے کٹنے کا عہد و پیمان کر رہے ہیں, قسمیں اٹھا رہے ہیں. اور جب شام ہوتی ہے, شیخ مفید خود لکھتا ہے, شام ہوتی ہے مغرب کی نماز پڑھانے کے لیے مسلم بن عقیل مصلے پہ چڑھتے ہیں. ابن زیاد آ کر کہتا ہے کتنے بندے لے کر؟ 10 بندے. مقابلہ کتنے سے ہے؟ 30,000 میں. ابن زیاد آ کر کہتا ہے جو اپنی بیوی کو بیوہ کروانا چاہتا ہے وہ یہاں باقی رہے, جو بچوں کو یتیم کروانا چاہتا ہے وہ باقی رہے. اور 30,000 کا مجمع اپنے اپنے پیاروں کو کھینچ کے لے جاتا ہے. ماں آتی ہے اپنے بیٹوں کو لے جاتی ہے, بیوی آتی ہے اپنے خاوند کے پاؤں میں دوپٹہ ڈالتی ہے اسے لے جاتی ہے, باپ آتا ہے اپنے جوانوں کو کھینچ کے لے جاتا ہے. شیخ مفید لکھتے ہیں, کتاب الارشاد ہے کہ جب مغرب کی نماز پڑھانے کے لیے مسلم بن عقیل مصلے پہ چڑھے, 30,000 میں سے 30 بندے رہ گئے تھے. 30,000 میں سے 30 بندے رہ گئے تھے, سبحان اللہ. اور پھر مغرب کی نماز پڑھائی, آپ کے ساتھ صرف 30 آدمی مسجد میں تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ ابھی شام ہوئی ہے اور صرف یہی اشخاص باقی رہ گئے, تو مسجد سے قبیلہ کندہ کے دروازوں کی طرف نکلے. ابھی ان دروازوں تک نہیں پہنچے تھے کہ صرف 10 بندے باقی رہ گئے. پھر ایک دروازے پر پہنچے, کوئی راستہ بتانے والا بھی ساتھ نہ تھا. حسین کو مارنے سے پہلے ان ظالموں نے حسین کے سفیر کو مارا.
ہم بتائیں گے. آپ نے سنا ہوگا نا پانی پینے والے یاد کر پیاسے حسین کو. ایران میں لکھا ہوتا ہے پانی کی ٹینکیوں پہ بنو شیر بنا حسین. پانی پینے والے مسلمان کیا کہہ کر پانی پیتے ہیں جی؟ بسم اللہ. وہ کہتے ہیں بنو شیر بنا حسین, جب تم پانی پیو تو بسم حسین پیو, بسم حسین کہہ کر پھر پانی پیو. کیونکہ سنیوں نے حسین کا پانی بند کیا تھا کربلا میں. ابھی ہم بتائیں گے کربلا سے پہلے ظالموں تم نے سفیر حسین کا پانی بند کیا, اور بیان ہم نہیں تمہارا شیخ کرے گا. انہیں کی مجلس اجاڑ رہا ہوں ہاتھ میرا ہے لا تیری. انہیں کے مذہب کی کتابیں انہیں کے شیخ نے لکھی. دروازے پہ پہنچے مڑ کر دیکھا کوئی آدمی نہ پایا جو انہیں راستہ بتاتا یا ان کے لیے رہنمائی کرتا. کوئی دشمن ان کے در پہ ہوتا تو ان کی مدد کرتا. بس حیران و پریشان کوفے کی گلیوں میں چلتے رہے, نہیں جانتے تھے کہاں جانا ہے. یہاں تک کہ ایک قبیلے کی شاخ بنی جبلہ کے گھروں کی طرف نکلے. چلتے چلتے تو نامی ایک عورت کے دروازے پہ پہنچے. یہ اشعث بن قیس کی قمیص تھی جسے اس نے آزاد کر دیا تھا, تو اسیر حضرم سے اس نے شادی کی. یہ اس دروازے پہ پہنچے اور آ کر اس قمیص کو سلام کہتے ہیں اور کہتے ہیں اے قمیص خدا کے لیے مجھے پانی تو پلا دو. اس نے آپ کو پانی پلایا, آپ وہیں بیٹھ کے وہ برتن اندر رکھ کر واپس آئی, کہنے لگی یا بندہ خدا تمہیں پانی تو پی لیا اب جاتا کیوں نہیں؟ آپ خاموش رہے. اس نے دوسری مرتبہ کہا, آپ خاموش رہے. اس نے تیسری مرتبہ کہا, سبحان اللہ اے اللہ کے بندے خدا تجھے عافیت دے, تو اپنے گھر والوں کے پاس جا, میرے دروازے پر کیوں بیٹھا ہے؟ یہاں بیٹھنا تیرے لیے بہتر نہیں, میں اجازت نہیں دیتی. آپ کھڑے ہو گئے اور فرمایا اے کنیز خدا خدا کی قسم اس شہر میں نہ میرا گھر ہے نہ میرا قبیلہ ہے نہ میرا خاندان ہے, کیا تو اجر اور نیکی چاہتی ہے؟ شاید آج کے بعد کبھی اس کا بدلہ دوں. اس نے کہا کیا بات ہے؟ کہا مجھے اپنے گھر میں پناہ دے دے. کہا تو کون ہے؟ کہا میں مسلم بن عقیل ہوں, اس قوم نے جھوٹ بول کر مجھے بلایا. کوفے کے شیعوں نے جھوٹ بول کر مجھے بلایا. سفیر حسین اپنے شیعوں کے چہروں پہ پڑی ہوئی کالی چادروں کو نیچا کر رہے ہیں. ان کے چہرے بھی کالے ہیں, ان کا دل بھی کالا ہے. کیا کہتے ہیں؟ مجھے جھوٹ بول کر بلایا, مجھے دھوکہ دیا. وہ کہنے لگی آپ مسلم وکیل ہیں؟ ہاں ہاں. اندر تشریف لے آئیے. اندر لے جاتی ہے, کمرے میں سراتی ہے, پناہ دیتی ہے. کوفے کے شیعہ حسین سے پہلے مسلم بن عقیل کا پانی تم نے بند کیا. وہ مسلم بن عقیل جس کو اس امام معصوم حضرت حسین کوفے کے حالات دیکھنے کے لیے بھیجتے ہیں کہ جاؤ کوفے کے حالات دیکھ کر آؤ, کوفی ہمیں بلا رہے ہیں. حضرت مسلم بن عقیل اس سلوک سے پہلے خط روانہ کر چکے ہوتے ہیں حضرت حسین کے لیے, آ جاؤ. جب حضرت حسین چلنے لگتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کرام پہنچ جاتے ہیں. اور یہاں پہ ایک نقطہ یاد رکھیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب سے بڑھ کر جہاد کا جذبہ اور کس میں ہوگا؟ میرے نبی کے وہ صحابہ احد کے میدان میں اپنے صحابہ سے کہتے ہیں قوموا الى جنت ارضها كارض السماء والارض. صحابہ اس جنت کے لیے دوڑ لگاؤ جس جنت کی چوڑائی زمین و آسمان کے برابر ہے. ایک صحابی اپنی جیب سے کھجورے نکالتا ہے, سات کھجورے, یہی ناشتہ ہے, یہی دوپہر کی ہے, یہی رات کی ہے. ایک کھاتا ہے, گٹھلی کو پھینکتا ہے, دوسری کھاتا ہے, تیسری کھاتا ہے, ہاتھ میں نظر دوڑاتا ہے, چار کھجورے ابھی باقی ہیں. کہتا ہے انہا لحیات طویلہ, یہ تو بڑی لمبی زندگی ہے کہ چار کھجورے کھاؤں یہ ختم ہو پھر جنت میں جاؤں. کھجوروں کو زمین پہ پھینکتے ہیں, تلوار کو نکال کر کفار پہ ٹوٹتے ہیں, پہلے حملے میں شہید ہو کے اللہ کی جنت میں چلے جاتے ہیں. یاد رکھیے نبی کے وہ صحابہ جنہوں نے نبی کے ہاتھ پر موت کی بیعت کی تھی, جہاد کی بیعت کی تھی. نبی کے وہ صحابہ, قافلہ چلتا ہے, ابو ایوب انصاری بوڑھے صحابہ ہیں, بوڑھے صحابی کہتے ہیں بیٹا مجھے بھی لے کر چلو. کہا بابا تو نے تو ہمارے آقا کے ساتھ رہ کر بڑا جہاد کیا تھا,
اب آرام کرو. کہا میرے بیٹو یہ وہ لشکر جا رہا ہے جس کے بارے میں میرے نبی نے کہا تھا جو قسطنطنیہ کے لشکر میں شامل ہوگا اللہ اس کی زندگی کے ہر گناہ کو معاف کر دے گا. یہ وہ صحابہ ہیں. عورت آتی ہے, آقا کل آپ نے منادی کروائی تھی جس کا اللہ پر ایمان ہے, آخرت پر ایمان ہے, وہ میدان جہاد کے لیے نکل آئے. آقا میرا خانم حنزلہ ابھی چند راتوں کی دلہن, نئی نویلی میں دلہن تھی, میرے ساتھ میرے عرفہ میں موجود تھا. آقا آپ کا پیغام سنتے اس نے غسل کرنے کی بھی فکر نہیں کی, میدان جہاد میں آیا اور شہید ہو گیا. آقا میرے خانم پر غسل واجب ہے. نبی اس کو تلاش کرواتے ہیں, اس کے جسم اتھر سے پانی کے قطرے گر رہے ہیں. کہتے ہیں بی بی تیرے خامن کو غسل دینے کے لیے فرشتے آسمان والے بیٹا ہے. وہ صحابہ حسین کے پاس آتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا نا کہ یہ کربلا کی جنگ, اخبارات اٹھا لیجئے, مجلے اٹھا لیجئے, جرائد اٹھا لیجئے, ریڈیو سن لیں, ٹیلی ویژن دیکھ لیں, کفر اور اسلام کا مارکا, اسلام اور کفر کی جنگ, اسلام کو غالب کرنا تھا, حق اور باطل کا مارکا. ہمارے بڑے بےمان بھی بیان دیتے ہیں کہ حسین کی یاد میں یزیدی قوت اور حسینی قوتوں کی جنگ باقی رہے گی. سمجھتے نہیں ہیں یہ ہے کیا. اگر یہ اسلام کا مارکا ہوتا, اگر یہ کفر اور اسلام کی جنگ ہوتی تو آئیے ذرا سنیے احسن المقال کے اندر 338 پہ شیخ عباس قمی بیان کرتے ہیں. حضرت حسین جب چلنے کے لیے تیار ہوئے تو آپ کے پاس اللہ کے نبی علیہ السلام کے اصحاب بھی آئے, آپ کے بھائی آئے. سب سے پہلے محمد بن حنفیہ آئے, آ کر کہتے ہیں اے میرے بھائی آپ اللہ کے اس حرم بیت اللہ میں رہیں, آپ عزیز اور مکرم رہیں گے, کوئی شخص آپ پر اعتراض نہیں کرے گا. اور اگر آپ یہ نہیں چاہتے, علی کے بیٹے حسین کے بھائی محمد بن حنفیہ کہتے ہیں پھر آپ یمن چلے جاؤ یا بادیہ نشینی اختیار کر لو, کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا. حضرت نے فرمایا اس سلسلے میں سوچیں گے. صبح ہوئی, حضرت مکے سے روانہ ہونے لگے. جب یہ خبر محمد کو پہنچی اگر یہ جہاد ہوتا تو علی کے بیٹے شیر خدا کے بیٹے جہاد سے روکتے؟ ان صحابہ پر یہ تہمت کہ کربلا کے جہاد میں جانے سے وہ حضرت حسین کے راستے میں روڑے اٹکاتے تھے, روکتے تھے, جن کی حالت یہ تھی. عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں بدر کے میدان میں دائیں طرف جھانکتا ہوں معصوم بچے کو پاتا ہوں, بائیں طرف دیکھتا ہوں معصوم بچے کو پاتا ہوں. دل میں آتا ہے کہ جنگ کے اندر تو لوگ اپنا پڑوس بڑے بڑے کمانڈروں کے قریب رکھنا پسند کرتے ہیں, میرا تو دایاں بھی کمزور ہے بایاں بھی کمزور. ابھی یہ خیال دل میں ہے, دائیں والا پلو پکڑ کے ہلاتا ہے, کہتا ہے چچا یہ تو بتاؤ ابو جہل کہاں ہے. بائیں دیکھتا ہوں تو وہ پلو ہلاتا ہے, چچا ابو جہل کہاں ہے. میں کہتا ہوں بچو, معصوم بچو, تمہارے چہرے پہ داڑھی نہیں آئی, تم نے ابو جہل کا کیوں پوچھا ہے, کیا چاہتے ہو؟ کہا چچا ہمیں پتا لگا ہے ابو جہل میرے آقا کو گالی دیتا ہے اور آج مریم ہمارے گھر سے ہمیں روانہ کرتے ہوئے یہ درس دیا تھا. بیٹا یا تم دھرتی پہ زندہ رہنا یا خدا کے اس دشمن کا زندہ چھوڑنا, دونوں میں سے ایک کا کام ختم ہو جانا چاہیے. ابو جہل کو اترتا ہوا دیکھتا ہوں, ہاتھ سے اشارہ کرتا ہوں بھتیجو وہ اللہ کا دشمن رسول اللہ کا دشمن آ رہا ہے. کہا بچے ایسے نکلتے ہیں جیسے کمان میں سے تیر نکلا کرتا ہے. اور دوڑتے ہوئے قتل کرنے کے بعد رسول اللہ کے پاس آتے ہیں, تلواریں دونوں کی خون سے بھری ہوئی ہیں. کہتے ہیں اللہ کے نبی آپ کے دشمن کو میں نے مارا ہے. وہ کہتا ہے آپ کے دشمن کو میں نے مارا ہے. ان کے بارے میں ظالموں کہتے ہو کہ کربلا کا مارکا اگر یہ جہاد تھا, اگر یہ کفر اور اسلام کی جنگ تھی, حق اور باطل کی لڑائی تھی, تو نبی کے ان صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز سے تو روکا. حضرت محمد حسین کے بھائی کہتے ہیں اور
محال پکڑتے ہیں، کہتے ہیں بھائی آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ نہیں جائیں گے۔ روایات معتبرہ کے مطابق عبداللہ ابن عباس، سنی تاریخ نہیں، سنیوں کی کتاب نہیں، شیخ عباس قمی احسن المقال منتہی الاعمال کا ترجمہ ہے، کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس آئے، عبداللہ ابن زبیر آئے، عبداللہ ابن عمر آئے اور حضرت حسین کو کوفہ جانے سے منع کیا۔ اس سفر کو ترک کرنے پر اصرار کرتے رہے کہ کوفہ نہ جاؤ، عراق نہ جاؤ۔ اگر حسین کا یہ سفر کفر اور اسلام کے مارکے کا جہاد ہوتا، مارکہ ہوتا، نبی کے صحابہ آپ کو جہاد سے روکتے نہ بلکہ آپ کے ساتھ چلتے۔ یہ تو سازش تھی عبداللہ ابن سبا کی پارٹی کی، یہ تو سازش تھی ان شیعوں کی جنہوں نے علی کو مارا، حسن کو مارا، پھر حسین کو مارنے کی پلاننگ کی۔ نہ جائیے اور آپ ہر ایک پہ بات کو ٹھکرا کر انہیں الوداع کر کے لپٹ کے چل پڑے۔ عبداللہ ابن عباس نے حضرت حسین کے اس عزم کو دیکھا تو انہوں نے مکے میں قیام کرنے اور عراق کا سفر چھوڑنے پر بہت تاکید کی اور کچھ اہل کوفہ کی مذمت بھی کی۔ جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے، کتاب بھی تیری، مولوی بھی تیرا، شیخ بھی تیرا، مکتبہ بھی تیرا، سیاہی بھی تیری، چھاپنے والا بھی تو۔ شیخ قمی عباس قمی کہتا ہے کہ عبداللہ ابن عباس نے کہا یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے تیرے باپ کو شہید کیا اور تیرے بھائی کو زخمی کیا، اور مجھے تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ آپ سے بھی یہ کوفے کے شیعہ مکر و فریب کر رہے ہیں اور آپ کی مدد سے دستبردار ہو جائیں گے، آپ کو تنہا چھوڑ دیں گے۔ فرمایا یہ ان کے خطوط ہیں جو میرے پاس ہیں اور یہ مسلم کا خط ہے جس نے لکھا ہے، اہل کوفہ میری بیعت پر متفق ہو گئے ہیں۔ ابن عباس کہنے لگے اگر آپ کی یہی رائے ہے، اس سفر پہ آپ نے جانا ہی ہے، سنیے اگلے جملے کو، تو اپنی اولاد اور اپنی خواتین کو یہی رہنے دیں، ساتھ نہ لے جائیں، اور اس دن کو یاد کریں جس دن عثمان کو قتل کیا گیا، اس کی عورتیں اور اس کے گھر والے اس کو اپنی آنکھوں کے سامنے قتل ہوتے دیکھتی رہی، کچھ نہ کر سکی۔ حسین میں ڈرتا ہوں کہیں تو بھی جائے گا، تیرے اہل بیت بھی ساتھ ہوں گے، کوفے کے شیعہ تجھے ماریں گے، تیری عورتیں تیرے کٹے ہوئے لاشے کو دیکھیں گی۔ کہتے ہیں حسین نے ابن عباس کی نصیحت کو قبول نہ کیا، اپنے ساتھیوں کو لے کر چلے گئے، اور سنیے یہی کتاب شیخ عباس قمی کی، کہتے ہیں جب کربلا میں آپ پہنچے، آپ کی شہادت کا دن آیا، آپ نے اپنی خواتین اور بہنوں کی طرف دیکھا جو پریشانی کی حالت میں خیموں سے باہر آ رہی تھی اور شہیدوں کو دیکھ رہی تھی، اور فوراً کہنے لگے حضرت حسین ابن عباس پر اللہ رحم کرے، ابن عباس کی بات یاد آئی کہ اللہ اس کا بھلا کرے، اس نے مجھے اسی لیے روکا تھا کہ مجھے میری خواتین کے سامنے قتل کر دیا جائے گا۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو ایک ایک صحابی نے روکا، یہ تذکرہ تم اچھا ہمارے ہاتھ میں ہے، اس کا صفحہ 275 ہے، 275 پہ کہتے ہیں عبداللہ بن جعفر نے اپنے دو بیٹوں کو خط دے کر روانہ کیا جس میں لکھا میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں، آپ نہ جائیے، میرا خط آپ کو ملے تو واپس نہ جائیں، مجھے خوف ہے جس طرف آپ جا رہے ہیں آپ اور آپ کے اہل بیت کو ہلاک کر دیا جائے گا۔ کتاب بھی شیخ مفید کی، مولوی بھی تیرا، صفحہ 275، اور عبداللہ خود عمر بن سعید کے پاس گئے اور ان سے سوال کیا حضرت حسین کے نام امان نامہ لکھ دو، انہوں نے حضرت حسین کے نام امان لکھ کر دے دی، اور یہ خود عبداللہ بن جعفر اپنے بیٹوں کو بھیجنے کے بعد آ کر آپ سے ملے اور اصرار کیا کہ نہ جاؤ۔ صفحہ 277 اسی کتاب کا، کہتے ہیں حضرت حسین حاج سے کوفہ کی طرف چلے، عرب کے ایک چشمے پر پہنچے، عبداللہ بن متی سے ملاقات ہوئی، جب اس نے امام حسین کو دیکھا آپ کے پاس آیا اور کہنے لگا میرے ماں باپ آپ پر قربان جائیں، اے فرزند رسول
آپ کو کیا چیز ادھر لے آئی؟ سبحان اللہ, وہ عراق سے آ رہا تھا, عراق کے حالات دیکھ کر آ رہا تھا, اور پھر حسین سے پوچھتا ہے آپ کو کیا چیز یہاں لے آئی؟ وہ اندھا تھا, اس کو نہیں پتا تھا توحید شرک میں بدل گئی, سنت بدعت میں بدل گئی, زنا یزید نے عام کر دیا, شراب یزید نے عام کر دی, مسجدوں کے اندر گھوڑے بندنے شروع ہو گئے. جو ذاکر کہانی سناتے ہیں, اللہ کی قسم دنیا کے جھوٹوں میں سے بہت بڑا جھوٹ کربلا کی یہ کہانی ہے. اگر یہ سارا کچھ ہوا ہوتا, یزید میں اسلام کا رنگ یوں بدلا ہوتا, شہادت حسین پر 250 صحابہ زندہ موجود تھے, وہ اس کفر و شرک و بدعت کے طوفان کو ٹھنڈے پیٹوں برداشت کر لیتے. پوچھتا ہے نواس رسول, فرزند رسول, آپ کو کیا چیز لے کر آئی؟ اس کو اپنے گھر ٹھہراتا ہے. آپ نے فرمایا معاویہ کے مرنے کی خبر تو تجھ تک پہنچ چکی ہے, اہل عراق نے مجھے خطوط لکھے ہیں اور دعوت دی ہے کہ آپ میرے پاس آ جائیں. کوئی سبب ذکر نہیں کفر اور شرک کا, کوئی سبب نہیں حرام کاری اور بدکاری کا, زنا اور شراب کا, نہیں, کوفیوں نے خط لکھ کر مجھے بلایا ہے. تو یہ کہتے ہیں آپ ایسا نہ کریں, کوفے کی طرف نہ جائیں. وہ کوفے سے آ رہا تھا, کوفے کے حالات کو دیکھ رہا تھا. پھر مسلم بن عقیل کا خط آپ کو مل جاتا ہے, ان کی شہادت کی تلابی آپ کو ہو جاتی ہے. حضرت حسین اپنا یہ سفر شروع کرتے ہیں. یہاں پہ ایک نقطہ سمجھیے, حضرت حسین رضی اللہ عنہ ورہ کا یہ سفر تمام شیعہ کتابوں کے مطابق آغاز کرتے ہیں 8 ذی الحجہ کو. مسلمان 8 ذی الحجہ کو کہاں جاتے ہیں جی؟ منا میں جمع ہوتے ہیں. اگر یہ معرکہ کربلا کفر اور اسلام کی جنگ ہوتی, اگر حسین نانا کا دین بچانے کے لیے نکلتے, ایک عام سی عقل سوچتی ہے تو حضرت حسین کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ حج کرتے, عرفہ کے اندر خطاب کرتے, اور تمام مسلمان کو کہتے کہ نانا کا دین برباد ہو گیا, میرے بابا کا دین برباد ہو گیا, توحید بدل گئی, سنت بدل گئی, شراب عام ہو گئی, زنا عام ہو گئی, مسجدوں کی بے حرمتی ہونے لگی, پردہ ختم ہو گیا. یہ تمام باتیں بیان کر کے مسلمانوں کے حاجیوں کے سارے لشکر کو لے کر نکلتے. اگر یہ مارکہ کفر اور اسلام کا مارکہ ہوتا, 8 ذی الحجہ کو لوگ حج کی طرف آ رہے ہیں, حضرت حسین تذکرۃ الاتھار کتاب الارشاد شیخ مفید کی, اور صفحہ نمبر اس کا 273 ہے, 273 پہ لکھتے ہیں کہ امام حسین مکہ سے عراق کی طرف اسی دن روانہ ہوئے, 8 ذی الحجہ کے دن لوگ بیت اللہ کی طرف آ رہے تھے, حج کی طرف آ رہے تھے, اور حضرت حسین 8 ذی الحجہ کو کوفے کی طرف روانہ ہو رہے تھے. دوسرا حوالہ احسن المقال کا صفحہ 391 کے اوپر اسی بات کو نقل کرتے ہیں, سفر حج کے نام دے کر ٹائٹل دے کر, کہ حضرت حسین خط لکھتے ہیں, یہ خط ہے حسین بن علی کا اپنے بھائیوں مومنین اور مسلمین کی طرف, مجھے مسلم بن عقیل کا خط مل گیا ہے جس میں تحریر ہے تم لوگ ہماری نصرت کرنے, ہمارے دشمنوں سے ہمارا حق لینے میں متفق ہو گئے ہو, اور میں مکہ معظمہ سے منگل کے دن 8 ذی الحجہ کو تمہاری طرف آ رہا ہوں. بات سمجھ آتی ہے جس طرح ہمیں سنایا جاتا ہے. اگر یہ مارکہ کفر اور اسلام کا مارکہ ہوتا, اس مارکے کے بعد اسلام زندہ ہوتا, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد, تو پھر حضرت حسین رضی اللہ عنہ ورنہ حج کرتے, حاجیوں کے مجمع سے خطاب کرتے اور پوری جماعت کو لے کر نکلتے. یہ تو کوفیوں کی سازش تھی. حضرت حسین رضی اللہ عنہ ورنہ کو ان کے ساتھ وہی سلوک کرنے کے لیے جو علی اور حسن کے ساتھ ہو چکا تھا. آئیے تذکرۃ الاطہار صفحہ 282 سے ایک اور بات سمجھیے, اور اس سے پہلے شریعت کے اس مسئلے کو اپنے سامنے رکھیے, جب مجاہد کفار کے سامنے کھڑا ہو جائے
مرقہ جہاد برپا ہو جائے, اب یہاں سے اگر کوئی پشت موڑ کے بھاگے گا تو کیا مقام ہے اس کا؟ وہ اللہ کا غضب لے کر آئے گا, وہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے گا. جو میدان جنگ سے فرار ہو, جو میدان جہاد سے بھاگے, جو کفار کے ساتھ آمنا سامنا ہونے کے بعد بھاگے, وہ جنت لے کر نہیں آ رہا, رب کا عذاب لے کر آ رہا ہے. کیا خیال ہے مسلمانوں, اپنے ایمان اور غیرت اور حب آل رسول کو تھوڑا سا جگا کر یہ تو سوچو, کیا میدان جہاد سے نواسا رسول واپس آئیں گے؟ کیا میدان جہاد سے علی کا بیٹا بھاگے گا جس کی بہادری کی تم جو مثال پیش کرتے ہو؟ اچھی تم نہیں سمجھتے ہمارے شیخ شیر خدا مشکل کشا حضرت علی کو؟ حضرت علی جب مرحب سے مقابلہ کرنے کے لیے نکلے, ان کے پاس تلوار تھی, انہوں نے مرحب کے سر پہ تلوار ماری, مرحب کا سر کٹ گیا. سر کٹتے ہوئے تلوار چلی, پہلی زمین کو کاٹ گئی, دوسری زمین کو کاٹ گئی, تیسری زمین کو کاٹ گئی, چوتھی زمین کو کاٹ گئی, پانچویں زمین کٹ گئی, چھٹی کٹ گئی. اب ڈر ہوا کہ یہ چلتی چلتی مشکل کشا کی تلوار بیل کے اس سینگ کو نہ کاٹ دے جس نے ایک سینگ پہ ساری زمین اٹھائی ہوئی ہے. جب تھک کے سینگ بدلتا ہے تو زلزلہ آ جاتا ہے. اللہ نے جبرائیل کو بھیجا, مشکل کشا کی تلوار چل رہی ہے, جبرائیل جاؤ اس کے نیچے پر بچھاؤ. جبرائیل بھی زبان حال سے کہتا ہوگا رب لڑوانے واسطے نہیں رہ گئے. اب اتنی لمبی تلوار جس نے چھ زمینوں کو کاٹا, تم نے اپنے اس کو ایمان بارے میں رکھا, یہ تلوار پڑی کہاں تھی؟ اتنی طاقت والے علی, اتنی قوت والے علی, اتنی قوت والے. ایک شیعہ مفسر لکھتا ہے, ایک دن علی عمر اور ابو بکر سے ناراض ہو گئے, درہ اٹھایا اور زمین پہ مارا, مدینے میں زلزلہ آ گیا. ایک درہ پڑنے سے زمین پہ زلزلہ آ گیا. ابو بکر کے پاس دوڑتے ہوئے عمر آئے, کہا کیا ہوا, زلزلہ کیوں آیا؟ کہا علی نواز ہے. بھاگے بھاگے گئے علی, مدینہ تو رسول برباد ہو جائے گا, اللہ کے لیے زلزلے کرو تو. علی نے دوبارہ درہ مارا, زمین پہ سکون آ گیا. اذا زلزلت الارض زلزالہا, یہ تفسیر ہے ماشاءاللہ. جس علی کی قوت کا تم یہ اندازہ بیان کرتے ہو کہ مرحب سامنے آیا, علی کے ہاتھ میں ڈھال نہیں تھی, سامنے خیبر کے قلعے کا دروازہ تھا, حضرت علی نے ہاتھ مارا, دروازے کو اپنے سامنے کر لیا. اس علی کا فرزند کافروں سے آمنے سامنے ہونے کے بعد اگر کربلا کی لڑائی کفر اور اسلام کا مارتا ہے, پھر فرار کیوں ہونے کی باتیں کرتے ہیں؟ اور یاد رکھنا, جو جہاد سے فرار ہوتا ہے وہ اللہ کی رحمت لے کر نہیں آتا. دلیل کیا ہے؟ یہ صفحہ 282 شیخ مفید کی کتاب الارشاد. کہتے ہیں حضرت حسین کوفیوں کے سامنے آئے, ردا اوڑے ہوئے, جوتا پہنے ہوئے باہر آئے, اللہ کی حمد و ثنا کی, پھر فرمایا اے لوگو میں تمہارے پاس اس وقت تک نہیں آیا جب تک تمہارے خطوط تمہارے قاصد میرے پاس نہیں پہنچے کہ ہمارے پاس آئے, بے شک ہمارا امام اور پیشوا نہیں, شاید خدا آپ کے ذریعے ہمیں ہدایت اور حق میں جمع کر دے. اگر تم اس وعدے پر قائم ہو میں آ گیا ہوں, عہدے میں ساتھ کو اس طرح پورا کرو میں مطمئن ہو جاؤں, اور اگر تم یہ نہیں کرتے, تمہیں میرا آنا پسند نہیں, تو میں تم سے اسی جگہ واپس چلا جاتا ہوں جہاں سے تمہارے پاس آیا تھا. ان کوفیوں نے حسین کو بلا کر غداری کی, اور اس غداری کا ذکر حضرت حسین کیوں کرتے ہیں؟ تم نے مجھے خطوط لکھ کر, اینچی بھیج کر, قاصد بھیج کر بلایا, اب اگر میری مدد کرنے کا پروگرام تمہارا بدل گیا ہے تو میں وہاں لوٹ جاتا ہوں جہاں سے آیا تھا. میدان جنگ جہاد جب شروع ہو جائے مجاہد لوٹا نہیں کرتے. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ, چند ہزار صحابہ, 1.5 لاکھ رومیوں سے مقابلہ, پشتوں سے پشتے ملا کر مقابلہ کیا, سورج غروب ہوا, 70,000 لاشیں کفار میں گری, صبح کو کافروں کو سامنے آنے کی جرت. اور یہاں تو اگر تم اس کو جہاد مانتے ہو, مارکہ حق اور باطل مانتے ہو, حسین خود کہتے ہیں تم نے مجھے بلایا, اور اگر تم اب میری مدد نہیں کرتے
تو میں واپس لوٹ جاتا ہوں جہاں سے میں آیا تھا. یہی قصہ حضرت حسین اسی کتاب کا شیخ مفید 298 صفحے پہ نقل کرتا ہے اور احسن مقال کے 398 صفحے پہ نقل کرتا ہے. یہ جہاد ہوتا تو حسین واپسی کی باتیں نہ کرتے. حضرت حسین رضی اللہ عنہ مروا تین شرطیں پیش کرتے ہیں کوفیوں کے سامنے. تین شرطیں ذرا غور کیجئے ان تین شرطوں پر. احسن مقال صفحہ 405 حضرت حسین کی یہ شرطیں. حضرت حسین کہتے ہیں عمر بن سعد کو پیغام بھیج کر کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. رات کے اندر ملاقات ہوتی ہے. حضرت حسین کو وہ قائل کر لیتے ہیں. پھر حضرت حسین کی تین شرطیں لکھتے ہیں کہ جناب اے امیر اللہ نے ہمارے حسین کے رضا کی آگ کو خاموش کر دیا. امت کے معاملے کی اصلاح ہوگی. حسین نے مجھ سے عہد کیا ہے کہ وہ اس طرح پلٹ جائیں گے جہاں سے آئے ہیں. پہلی شرط مجھے وہاں جانے دو جہاں سے میں آیا ہوں. دوسری شرط مجھے کسی اسلامی بارڈر پر رہنے دو جہاں میں کفار سے جنگ اور جہاد کرتا رہوں. یزید کو کافر کہنے والوں معاویہ کو کافر کہنے والوں تمہارا امام معصوم سالس ان کو کافر نہیں مانتا. کہتا ہے کہ مجھے وہاں جانے دو جہاں کافروں سے ٹکر ہو. میں بارڈر پر رہوں گا اسلامی سرحد پر رہوں گا اور وہاں رہ کر میں اپنی زندگی گزاروں گا. اچھائی اور برائی میں میرا حکم ایک عام مسلمان جیسا ہوگا. یہ بھی نہیں مانتے میں یزید کے پاس چلا جاتا ہوں. کتاب تمہاری ہے. احسن مقال صفحہ 405 اور دیکھیے لکھتے کیا ہے کہ میں امیر یزید کے پاس چلا جاتا ہوں. میں اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دیتا ہوں بیعت کرتا ہوں یزید کی اور پھر جو یزید چاہے گا وہ میرے معاملے کے اندر فیصلہ کر لے گا. تین شرطیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ پیش کرتے ہیں. یہی تین شرطیں تذکرۃ المعصومین سید علی متی کی صفحہ 153 کے اوپر بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں لا حول ولا قوۃ الا بالله. حضرت حسین نے ابن سعد کو کہا رات کی تنہائی میں تجھ سے ملنا چاہتا ہوں. اور یہاں پر یہ دلیل ہے حضرت حسین کا اپنے موقف سے رجوع کر لینا اور یزید کے ہاتھ میں ہاتھ دے دینے کا. انہوں نے رجوع کر لیا خروج سے اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں دیتے ہوئے. تین شرطیں پیش کی کہ اگر چاہو میں مدینہ میں واپس چلا جاؤں. اگر چاہو کسی اور بستی میں سب مسلمانوں کی طرح محکوم فرما بردار ہو کر رہوں. اور اگر یہ بھی نہیں تم چاہتے تو پھر میں خود امیر المومنین یزید کے پاس چلا جاتا ہوں. جس طرح وہ چاہے گا میرے معاملے کے اندر فیصلہ کر لے گا. حضرت یزید کے ہاتھ میں میں اپنا ہاتھ دے دوں گا. حسین رضی اللہ عنہ رات کی تنہائی کے اندر عمر بن سعد بن ابی وقاص سے ملاقات کر کے یزید کے ہاتھ میں ہاتھ دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. لیکن وہ کوفی شیعہ جو حضرت حسین کو لینے کے لیے مکے سے چلے تھے سلیمان کے گھر کے اندر اجتماع کرنے کے بعد جب انہوں نے رات کے اندر حضرت حسین اور عمر بن سعد کے درمیان ہونے والی ملاقاتوں کو دیکھا کہ یہ تو رشتہ دار ہیں یہ تو علی کے سالے ہیں رشتے میں حسین کے ماموں لگتے ہیں یہ تو صلح ہو جائے گی تو پھر ہمارا بھانا پھوٹ جائے گا. حسین ان کو معاف کر دیں گے یزید ان کو معاف کر دے. پوچھیں گے بلایا کس نے تھا. وہ خطوط تو دو باغیوں کے نام تو دو. ان کوفے کے شیعوں نے جب حضرت حسین کا یہ موقف سنا کہ وہ یزید کے ہاتھ میں ہاتھ دینے کے لیے تیار ہو گئے تو پھر وہ کوفی شیعہ جو حسین کو لینے کے لیے مکے سے 50 شیعہ ساتھ چلے تھے انہوں نے حضرت حسین پر حملہ کر کے حضرت حسین کو شہید کیا. آپ اکثر ذاکروں سے سنا ہوگا خیموں میں آگ لگی ہوئی تھی. وہ خیموں کی آگ اس لیے لگائی گئی تھی کہ وہ دو بوڑی خطوط کی جلا دی جائے جس میں ہم نے خط لکھ لکھ کر حسین کو بھیجے تھے کہ اگر وہ بوریاں بچ گئی تو تمام باغیوں کو سولی پہ چڑھا دیا جائے گا. یہ ہے قصہ اس واقعے کا. تو
تم نے حسین کو بلایا رضی اللہ عنہ وارضا, تم نے اس کے سفیر کا پانی بند کیا, تم نے اس کے سفیر پہ بیعت کر کے پھر اس بیعت کو توڑا, اور پھر شہادت حسین کے اصل ذمہ دار تم ہو. دلیل اس کی تذکرہ تم اچھا صفا 314 پر جب یہ خان وادہ چلتا ہے, خان وادہ حسین نکلتا ہے, کوفے کی گلیوں میں پہنچتا ہے, سنیے کہتے ہیں عبداللہ بن ربیعہ کی روایت ہے, میں یزید بن معاویہ کے پاس دمشق میں موجود تھا, وہاں پر زہر بن قیس نے آ کر یزید کے پاس کہا, یزید نے اسے کہا تیرے لیے بیر اور بربادی ہو, تیرے پیچھے کی کیا خبر ہے؟ کہا امیر المومنین آپ کو بشارت ہو اللہ کی فتح اور نصرت کی, حسین بن علی اپنے اہل بیت میں سے 18 اور اپنے شیعوں میں سے 60 افراد کے ساتھ وارد ہوئے, بس ہم ان کی طرف بڑھے اور انہوں نے ہمیں اپنے حوالے کرنے سے انکار کیا, ہم نے جنگ کی تیاری کی اور بالآخر جنگ کرنے کے بعد, سنیے ذرا 314 صفحہ شیخ مفید کتاب الارشاد کہتا کیا ہے کہ ہم نے ان سے مقابلہ لڑا اور یہ کربلا کی جنگ ختم ہوئی صرف اتنی دیر کے اندر جتنا کسی اونٹ کو نہر کرنے میں دیر لگتی ہے. آپ نے قصے سنے ہوں گے, اتنے دن پانی بند رہا, اتنے دن پانی بند رہا, یہ ظلم ہوا, یہ ستم ہوا, اور شیخ مفید خود لکھتا ہے کہ چند گھڑیوں کا یہ معاملہ اور ختم ہو گیا, چند گھڑیوں میں یہ کاروائی اور معاملہ ختم ہو گیا. مقابلہ کرتے ہو شہادت حسین کا شہادت عثمان سے, عثمان رضی اللہ عنہ اپنے دن کے اپنے گھر کے اندر بند ہوئے, 40 دن تک بند رہے, پیاسے رہے, اور ابو ہریرہ تلوار لے کر آئے, کہا عثمان تیرے نبی کے صحابی ابھی زندہ ہے مدینے کے اندر, تو اجازت تو دے ان باغیوں کی گردنیں ہم کاٹ کے رکھ دے. عثمان رضی اللہ عنہ وردہ کہنے لگے ابو ہریرہ میں اپنی جان کے لیے مدینہ کے رسول میں خون خرابہ ہونا برداشت نہیں کرتا, یہ شہادت عثمان ہے, لوگ مرنے کے لیے تیار ہیں, کٹنے کے لیے تیار ہیں, اور عثمان کہتے ہیں لڑنا ہے تو رب کے لیے لڑو, میرے لیے نہ لڑو. چھت پہ چلتے ہیں, باغیوں سے مخاطب ہوتے ہیں, پوچھتے ہیں یہ کنواں تمہیں کس نے لے کر دیا تھا؟ کہا عثمان تم نے لے کر دیا تھا. کہا آج اسی کنویں کا پانی مجھے نہیں پینے دیتے, یہ مسجد رسول کی زمین کس نے لے کر دی تھی؟ کہا تم نے لے کر دی تھی. کہا اسی مسجد میں مجھے نماز نہیں پڑھنے دیتے؟ اللہ اکبر. باغی چھلانگ مار کے اندر آتے ہیں, حضرت نائلہ کہتی ہے عثمان ظالم تیرے گھر کی حدود کو بھی پامال کر چکے. جواب میں کہتے ہیں نائلہ آخری لمحات کے اندر میری نگاہوں کو رب کے قرآن سے دور نہ کر. رب سوال کرے گا عثمان آخری وقت کیا کر رہا تھا؟ میں کہوں اللہ تیرے قرآن کی تلاوت کر رہا تھا, ظالم میری گردن کاٹ رہے تھے. مقابلہ کرتے ہو شہادت حسین کا شہادت عثمان کے ساتھ, جس کے لیے شام کا گورنر کہہ رہا ہے میں فوجیں لے کر آتا ہوں, مدینہ رسول کے صحابی کہہ رہے ہیں ہم فوجیں تیار کر کے آتے ہیں, حسن حسین اس کے لیے پانی کے مشکیزہ بھر کے لاتے ہیں, لیکن وہ سب کو کہتا ہے میرے لیے مدینہ رسول کے اندر فساد نہ کرو, اور ادھر وہ کہتا ہے صرف اتنی دیر لگی جتنی کسی اونٹ کو نہر کرنے میں یا کینولا کرنے والا جتنی دیر میں کینولا کرتا ہے, اتنی دیر کے اندر معاملہ ختم ہو گیا. بس یزید نے تھوڑی دیر پر سر جھکائے رکھا, پھر اٹھا کر کہا میں قتل حسین کے علاوہ تمہاری ہر اطاعت کو پسند کرتا ہوں. قتل حسین کے علاوہ یزید کی صفائی, یزید کی برات وہابیوں کی کتاب نہیں, سنیوں کی کتاب نہیں, کتاب بھی تیری, شیخ بھی تیرا, مولوی بھی تیرا, پریس بھی تیرا, یزید کی صفائی تیری کتاب کے اندر. یزید نے کہا میں حسین کے قتل کو کبھی برداشت نہ کرتا, اس کے قتل کے علاوہ تیری ہر بات کو مان لیتا, یاد رکھو اگر میں اس کے پاس ہوتا اسے معاف کر دیتا, یہی میں مرتا تھا
جس کو باغی کوفی شیعوں نے پہچان لیا تھا. اگر حسین یزید کے پاس چلے گئے, یہ تو رشتہ دار ہے, ان کی تو برادری ایک ہے, یہ تو ہاتھ میں ہاتھ ملا لیں گے, اور اس کے بعد ان باقی کوفی سرداروں کا نام آئے گا کہ بلانے والے وہ خطوط تو دو. اور پھر یزید نے 315 اسی کتاب کا ان عورتوں اور بچوں کو بنایا, جو عورتیں اور بچے خانوادہ حسین سے بچے تھے ان کو بلایا, اپنے پاس بٹھایا, اپنے گھر کے ساتھ انہیں گھر لے کر دیا, اس میں ان کی رہائش کا اہتمام کیا اور کہا خدا برا کرے ابن مرجانہ کا اگر اس کے اور تمہارے درمیان قرابت اور رشتے داری ہوتی, تمہارے ساتھ یہ سلوک نہ کرتا. پھر یزید نے عورتوں کے متعلق کہا انہیں علیحدہ مکان میں ٹھہرایا جائے, ان کے ساتھ ان کا بھائی علی بن حسین بھی ہو, بس ان کے لیے یزید کے مکان کے متصل ایک مکان دیا گیا جہاں وہ کچھ دن رہے. پھر نعمان بن بشیر کو بلایا اور اس سے کہا تیاری کرو تاکہ تم عورتوں کو مدینے میں لے جاؤ, اور انہیں بھیجنا چاہا تو علی بن حسین کو علیحدگی میں بلا کر کہا خدا ابن مرجانہ پہ لعنت کرے, خدا کی قسم کاش میں آپ کے والد کے پاس ہوتا, جو کچھ وہ مانگتے میں انہیں عطا کر دیتا اور جہاں تک مجھ سے ہوتا ان کو موت سے بچا لیتا. یزید رحمت اللہ علیہ کی سمائی کسی اور کتاب سے نہیں انہی کی کتاب سے. اور جب یہ آل و یہ خانواد آئے حسین کوفے کی گلیوں میں پہنچا, لوگوں کو بیٹھ کر لوگوں کو ماتم کرتے ہوئے دیکھا, مگر مچ کے آنسو بہتے ہوئے دیکھا تو پوچھا یہ کون رو رہے ہیں؟ کہا کہ بابا شیعہ رو رہے ہیں. کہا خدا ان پہ لعنت کرے, کوفے والے خدا تم پہ لعنت کرے, کوفے کے شیعہ اللہ کی پھٹکار ہو, میرے بابا کو تم نے بلایا پھر اس کی مدد نہیں کی. بیمار کربلا کے الفاظ سنو, جب گھر والا خود کہے چور یہ ہے تو اس کے چور ہونے میں کوئی شک ہے؟ عین گواہ موقع کا گواہ پیش کر رہا ہے, حسین کا بیٹا ہے, بیمار کربلا ہے, زین العابدین ہے, ماتم کرتے ہوئے مگر مچ کے آنسو بہاتے ہوئے شیعوں کو دیکھتا ہے اور کہتا ہے خدا تم پہ لعنت کرے. احسن المقام کے اندر 405 پہ یہ قصہ موجود ہے, خدا تم پہ لعنت کرے, میرے بابا کو تم نے بلایا پھر مدد نہیں کی, نصرت نہیں کی اور بالآخر اس کو شہید بھی کر دیا. اللہ تم پہ لعنت کرے, تمہارے حاکم تم سے کبھی راضی نہ ہو اور خیر کبھی تمہارے پلے میں نہ آئے. یہ وہ قصہ ہے جس کو انڈیا پاکستان کے اندر اخبارات میں رسائل میں میڈیا نے پیش کر کے میں نے عرض کی تھی ابتدا میں, عبداللہ ابن سبا یہودی نے چولا پہنا تھا, صرف چولا پہنا تھا اسلام کا, اور یہ چولا پہنا تھا اسلام کو جڑوں سے کاٹنے کے لیے. یہاں بھی واقعہ کربلا صرف چولا ہے اور نیچے اس مجلس میں شامل ہو جاؤ گالی دی جاتی ہے ابو بکر کو, گالی دی جاتی ہے عمر کو, گالی دی جاتی ہے عثمان کو, گالی دی جاتی ہے عائشہ کو, گالی دی جاتی ہے حفصہ کو, صرف اہل بیت کی محبت کا چولا. اور اصل دشمنی ان کی, اصل دشمنی ان کی اللہ کے ساتھ, رسول اللہ کے ساتھ, صحابہ کے ساتھ, علی المرتضیٰ کے ساتھ. کوئی کہے گا مولانا صاحب یہ کیا کہہ رہے ہو, شیعہ تو علی سے محبت کرتے ہیں اور آپ کہتے ہو یہ شیعہ علی کے دشمن ہیں, اپنے پاس سے نہیں کہتا. سنیے, اور اس لیے سنیے تاکہ کسی کو سنا سکے, حسن شہادہ مصر کا شیعہ اپنی تقریر میں حضرت علی پر بھی لعنت کرتا ہے اور 10 مبشرہ تمام صحابہ پر لعنت کرتا ہے. سنیے تاکہ یہ پردہ بھی ہماری آنکھوں سے ہٹ جائے, یہ صرف ابو بکر کے گستاخ نہیں علی کے بھی گستاخ ہیں. یہ شیطان کہتا ہے کہ یہ جو حدیث ہے کہ 10 صحابہ جنت میں ہوں گے یہ عجائب بات ہے, یہ جھوٹ کا پلندہ ہے, ذرا سنو یہ کتنا بڑا جھوٹ ہے, اللہ اس پر لعنت کرے. ایک ایک صحابی کا نام لے کر اس پر لعنت کرتا ہے, ابو بکر پر, عمر پر, عثمان پر, سعید پر, سعد پر, اور پھر آخر میں 10 کے 10 پر کرتا ہے اور ان 10 کے اندر علی شامل ہے.
اللہ ان پر لعنت کرے سارے پر اور دس پر. کہتا ہے اللہ کی قسم یہ حدیث نہیں ہے, یہ جھوٹ ہے رسول اللہ. جنت ان کے باپ کی جگیر ہے جس نے انہیں گھر میں داخل کر دیا. کہتا ہے عمر کے گھر کا بیڑا غرق ہو, انہیں کبھی جنت میں داخل کر دیا. عثمان تیرا گھر برباد ہو, تو بھی جنت میں جائے گا. یہ شیطان کہہ رہا. اللہ ان پر لعنت کرے اور ان سب پر لعنت کرے. تو یہ واقعہ کربلا صرف آڑ ہے مسلمانوں کے اندر شرک داخل کرنے کے لیے. اس مجلس کے اندر یا علی مرد کے نام لگتے ہیں, اس مجلس کے اندر ابو بکر, عمر, عثمان, عائشہ, حفصہ پر لعنت کرتی ہے. اس مجلس پر اللہ کی لعنت ہے, فرشتہ کی لعنت ہو اور رہتی دنیا تک کی لعنت ہو جس مجلس کے اندر محمد کے صحابہ پر لعنت کی جائے. یہ پردہ ہے, یہ آڑ ہے. اس آڑ کے نیچے, اس جھنڈے اور ٹائٹل کے نیچے اسلام کی جڑوں کو کاٹا جاتا ہے. کیوں؟ کہ اگر قوم اور انسان ابو بکر, عمر, عثمان کے بارے میں شک میں پڑ جائیں گے کہ یہ مسلمان نہیں تھے جیسے ان کی کتابوں کے اندر موجود ہے, ارتد الناس بعد النبی, نبی کے بعد سارے مرتد ہو گئے الا اربع, سوائے چار کے, مقدام بچا, ابو ذر بچا, سلمان بچا, ان کے علاوہ کوئی بھی نہ بچا. علی کہاں گئے؟ حسن کہاں گئے؟ حسین کہاں گئے؟ فاطمہ کہاں گئی؟ عقیل کہاں گئے؟ مسلم بن عقیل کہاں گئے؟ عبداللہ ابن عباس کہاں گئے؟ ان ظالموں نے سب کو کافر قرار دے دیا. یہ آڑ ہے کربلا کا قصہ. اور اصل میں تیر مارے جاتے ہیں رب کی توحید پر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توحید پر, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کرام کو گالی دیتے ہیں. اللہ ہمیں باطل کو پہچان کر اس سے بات کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے لیے اگر غیرت ہے دل کے اندر, ایمان موجود ہے, اس مجلس سے اٹھنے سے پہلے عہد کر کے اٹھو. آج کے بعد رشتہ داری کا وقت آئے, تعلق, محبت, پیار کا وقت آئے. جس کا پیار رب رسول صحابہ سے نہیں ہے اس کافر سے ہم محبت کر سکتے؟ بیٹی کا ہاتھ دیتے ہوئے رک کر سوچو کس کے ساتھ میں آ رہے ہو, اس کے ساتھ جو یا علی مدد کہتا ہے, اس کے ساتھ جو یا رسول اللہ مدد کہتا ہے, اس کے ساتھ جو نعوذ باللہ رسول کے صحابہ کو مرتد کہتا ہے, اس کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح اس لیے کرتے ہیں؟ یہ انجینئر ہے, یہ ڈاکٹر ہے, یہ بڑی اچھی پوسٹ پہ ہے. اس مسلمان بچی کو گھر میں بٹھا کر بوڑھی کر کے مار لو, کسی کافر اور مشرک کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ نہ دو. اقول قولی ھذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. اللہ اللہ یا ربی یا اللہ, اللہ یا ربی یا اللہ.